بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے فرینڈز؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائن کے ساتھ ہم ایک زبردست کلیکشن لے کے آپ کے سامنے حاضر ہیں. آج کا جو ہمارا آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ ہے ویلوٹ ڈریس وومین انڈین پہ. ویلوٹ ڈریس پہ ہماری آج کی کلیکشن ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو پسند کرو گے. یہ دیکھیے کتنے زبردست ویلوٹ کے سوٹ, ویلوٹ کے ڈریس ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو پسند کریں گے. یہ دیکھیے بلو کلر میں کتنا سمپل سا, یہ اس کے اوپر واسکٹ بنی ہوئی ہے, اس کے اوپر کام ہوا ہوا ہے. بلیک کلر میں سوٹ ہے, کتنا زبردست لگ رہا ہے. یہ دیکھیے اور لانگ ویلوٹ کا سوٹ بلیک کلر میں. یہ دیکھیے ایک اور لانگ بلیک کلر میں سوٹ ویلوٹ کا, کتنا زبردست لگ رہا ہے. فرینڈز ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ایک سے بڑھ کر نیو کلیکشن لے کے آئیں. آج کی جو ہم کلیکشن لے کے آئے ہیں وہ ونٹر سیزن کے لحاظ سے ہے. جیسا کہ آج کل سردیوں کا سیزن چل رہا ہے, اس لیے ہم نے آج کی کلیکشن ویلوٹ سوٹ پہ سلیکٹ کی ہے. یہ دیکھیے کتنی زبردست کام ہوا ہوا ویلوٹ کے سوٹ ہے. یہ دیکھیے فل بلیک لانگ شرٹ, فل کام ہوا ہوا, کتنا زبردست لگ رہا ہے. ہماری کلیکشن دیکھ کے یہ آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ آپ نے کس طرح کا ڈیزائن بنوانا ہے یا کس طرح کا ڈریس آپ نے اپنے لیے خریدنا ہے. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو لے کے آئیں. پلیز اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیں یا بیل آئیکن پہ کلک کر دیں. انشاءاللہ ملتے ہیں اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ, اللہ نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.